बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, साल 2024 की सैलरी क्लास की रिटर्न के बारे में आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप देख रहे हैं हमारा चैनल और मैं हूं शेख आसिफ एडवोकेट। व्यूअर्स, 2024 की रिटर्न्स की फाइलिंग शुरू हो चुकी है। जुलाई से इसकी रिटर्न फाइलिंग शुरू हो जाती है और 30 सितंबर 2024 तक आप अपनी जो माली साल 2024 है इसकी इनकम टैक्स की रिटर्न्स आप फाइल कर सकते हैं। कसीर तादाद में लोगों ने अपनी रिटर्न्स की फाइलिंग शुरू कर दी है और इस साल आपको इसलिए भी ज़्यादा एहतियात और विद इन ड्यू डेट आपको रिटर्न्स अपनी फ़ाइल करना पड़ेंगी कि इस दफ़ा फाइनेंस एक्ट में हुकूमत ने लेट फाइलर्स के लिए टैक्स के रेट्स इसमें इंट्रोड्यूस करवा दिए हैं। अगर अब आप अपनी रिटर्न्स विद इन ड्यू डेट जो FBR की तरफ से दी गई है, अगर आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न्स फाइल नहीं करेंगे तो लेट फाइलिंग की सूरत में अगर आप अपनी कोई प्रॉपर्टी बेचते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं या दीगर जो हुकूमत ने मुख्तलिफ इसमें कैटेगरीज़ में लेट फाइलर्स के लिए लेट फाइलिंग के लिए जो टैक्स का रेट्स इंट्रोड्यूस करवाए हैं, तो उस सूरत में इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करने के बावजूद भी आपको जो फाइलर्स का एक कंसेशन है, जो उनके लिए मराहत हैं, जो उनके लिए टैक्स रेट्स में कमी है, आप उससे फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। आपको हाई जो टैक्स हैं वो आपको पे करना पड़ेंगे और वो सिर्फ इसलिए होगा कि आपने विद इन ड्यू डेट अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल नहीं की है। इसलिए जो हजरात अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न्स खुद फाइल करते हैं तो वो जल्द से जल्द अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न्स फाइल करें और जो अपने टैक्स कंसल्टेंट्स के ज़रिए या जो लॉयर हजरात हैं उनसे अपनी रिटर्न्स इनकम टैक्स की फ़ाइल करवाते हैं तो उनको चाहिए जल्द से जल्द उनसे अपॉइंटमेंट लें, उनके ऑफिस को विज़िट करें, उनको जो उनके प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स है वो प्रोवाइड करें ताकि विद इन ड्यू डेट और जो 30 सितंबर है उससे पहले अपनी रिटर्न्स को फाइल करवा सकें। व्यूअर्स, आज की जो वीडियो है हमने सैलरीड क्लास के लिए तरतीब दी है। सैलरीड क्लास में भी इसमें वो हजरात हैं जो कम तनख्वाहों की कैटेगरी में आते हैं और जिनकी तनख्वाहें जो हैं कम हैं, 50,000 रुपये से है या लाख रुपए या 2 लाख रुपए तक के अंदर हैं और वो अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न और उनको किसी और ज़राए से उनकी कोई आमदन नहीं है, सिर्फ उनकी तनख्वाह से उनकी आमदन है। तो आज की वीडियो हमने स्पेशल उनके लिए तरतीब दी है कि वो घर बैठे अपनी रिटर्न्स को कैसे फाइल कर सकते हैं। तो व्यूज़, अगर आपकी कोई और किसी भी ज़रिए से आमदन नहीं है, आपने कोई फिक्स्ड अपनी जो रकम है किसी बैंक में, कौमी बचत के मराकज़ में आपने कोई सेव नहीं की हुई है, आपको कोई और ज़रिए आमदन नहीं है, कोई रेंटल इनकम नहीं है, आपको फ़ॉरेन इनकम नहीं है या आप कोई बिज़नेस और नहीं कर रहे हैं या आप एक ही सैलरी से आपको एक ही जॉब कर रहे हैं और कोई आपके नाम एसेट्स भी नहीं है, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। इससे आपको काफ़ी रहनुमाई मिलेगी और आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न को अगर आप ख़ुद फाइल करना चाहें तो आप घर बैठे हुए अपनी रिटर्न फाइल कर सकेंगे। लेकिन इसमें हमारा आपको मशवरा यही होगा कि आप एक टैक्स कंसल्टेंट को ज़रूर इंगेज कीजिए, क्योंकि वो जो आप अपने इल्म के तहत आपकी जो रिटर्न फाइल करेंगे उसमें ये कि गलती के इम्कानात कम होंगे और जब गलती के इम्कानात कम होंगे तो आपकी जो टैक्स रिटर्न है वो ऑडिट में आने से भी बच जाएगी। हमारे बहुत सारे जो क्लाइंट्स हैं उनसे हमें पता चलता है कि बहुत सारे हमारे जो हजरात जब अपनी रिटर्न्स खुद फाइल करते हैं तो उसमें गलती का एहतमाल हो जाता है जिसकी वजह से उनके फिर केस ऑडिट में आ जाते हैं और फिर उनको FBR की तरफ से जो टैक्स इम्पोज उनके ऊपर कर दिया जाता है, फिर उनको उसकी अदायगी करना पड़ती है। व्यूअर्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि 50,000 रुपये तक अगर आपकी माहाना आपको तनख्वाह मिल रही है तो FBR की तरफ से ज़ीरो टैक्स है। साल 2024 की आप जो रिटर्न फाइल करेंगे आपको उसके ऊपर किसी किस्म का कोई टैक्स की अजाफी अदायगी आपको नहीं करना पड़ेगी। सिर्फ आपने अपनी रिटर्न फाइल करनी है, आपने जो टैक्स सर्टिफिकेट आपको मिला है उसकी PDF जो कॉपी है आपने साथ और डॉक्यूमेंट्स अटैच सेक्शन में जाके उसको अटैच करना है और अपनी जो बैंक स्टेटमेंट है वो अपने साथ अटैच करनी है। आपने अपने जो बैंक का बैलेंस है वो उसको आपने मेंशन करना है और यूँ आप अपनी रिटर्न की फाइलिंग कर सकेंगे। लेकिन अगर आप ने 50,000 रुपये से ज़ायद आपकी माहाना अगर आपकी सैलरी है और आपकी टैक्स डिडक्शन हो रही है तो आप जिस डिपार्टमेंट में काम करते हैं आप उनसे 1 जुलाई 2023 से लेकर 30 जून 2024 तक जो उन्होंने आपको सैलरी दी है और उस पर जो टैक्स डिडक्शन की है आप उनसे वो सर्टिफिकेट लेंगे। उसमें आपकी टोटल सैलरी जो आपको दी गई है बिमा मराद के वो तमाम लिखी होगी और जो उसके ऊपर टैक्स डिडक्शन है वो भी उसमें मेंशन होगी। तो आपने एज ए
اٹ از اس کو اپنی سیلری کالم میں لکھیں گے اور جو ٹیکس کی ڈیڈکشن ہے اس کو بھی ایز اٹ از ریلیونٹ کالم میں آپ اس کو پٹ کریں گے. تو آپ کی جو کمپٹیشن میں جب آپ کیلکولیٹ اس کو کریں گے تو آپ کا جو ٹیکس بنے گا, جو آپ کا ٹیکس دیا گیا ہوگا وہ ڈیمانڈڈ ٹیکس میں آپ کا 0 آئے گا. لیکن اگر کوئی ڈیڈکشن آپ کی کم ہوئی ہے تو سسٹم اتنا ٹیکس آپ کے اوپر بنا دے گا کہ یہ ٹیکس آپ کی جو آپ کے ادارے نے جہاں آپ کام کرتے ہیں انہوں نے ٹیکس کی ڈیڈکشن کم کی ہے, تو اس میں پھر بقیہ جو ٹیکس ہے وہ آپ کو بذریعہ چلان آپ آن لائن بھی اپنے اکاؤنٹ سے یا بذریعہ بینک بھی آپ اس کو ڈپازٹ کروائیں گے. تو اس طرح سے آپ کی ریٹرن جو ہے وہ فائلنگ پروسیس میں آئے گی. اب ویورز اس میں آپ کو سلیبس جو ہیں سیلیٹ کلاس کے وہ آپ کو تھوڑا سے بتا دیتا ہوں تاکہ یہ کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ اگر آپ کی 6 لاکھ سالانہ سے زائد اگر آپ کو تنخواہ ملی ہوئی ہے تو آپ کے ذمہ کتنا ٹیکس ہے جو آپ کو بنتا ہے, جو اگر آپ نہیں دیا تو آپ کو دینا پڑے گا. 6 لاکھ تک میں نے آپ کو بتایا 0 ٹیکس ہے. 6 لاکھ سے زائد 6 لاکھ سے لے کے 12 لاکھ روپے تک سالانہ جن کو سیلری ان کو ملی ہے, جو ان کو ملازمت جو وہ کر رہے ہیں, جو ان کو تنخواہ ملی ہے, تو صورت میں 6 لاکھ سے زائد جو آپ کو جو تنخواہ ہے اس کے اوپر آپ کو 2.5% یعنی کہ 2.5% جو ہے وہ جتنی بھی اماؤنٹ 6 لاکھ سے زائد ہے 12 لاکھ تک اس میں آپ کو ادا کرنا پڑے گا بطور ٹیکس. اس کے بعد نیکسٹ جو سلیب ہے وہ 12 لاکھ سے لے کے 24 لاکھ تک ہے. 12 لاکھ تک جن کو 12 لاکھ سے 24 لاکھ کے درمیان 15,000 روپے آپ کے ذمہ فکسڈ ایک ٹیکس ہوگا. اس کے بعد جو 12 لاکھ سے زائد جتنے بھی آپ کے جو آپ کو تنخواہ ملی ہے 24 لاکھ تو اس کے اوپر 12.5% آپ کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. 24 لاکھ سے 36 لاکھ کے درمیان جو حضرات ہیں جن کو اپنے سیلری مل رہی ہے 1,65,000 پلس 24 لاکھ سے زائد جو رقم ہے اس کو 22.5% آپ کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. ابھی اس کے بعد 36 لاکھ سے لے کے 60 لاکھ روپے تک کی بریکٹ میں ہے. 36 لاکھ سے 60 لاکھ کی بریکٹ میں جو حضرات ہیں ان کو 4,35,000 روپے فکس ہیں اور 27.5% 36 لاکھ سے زائد جو آپ کو سیلری ملی اس کے اوپر آپ کو ٹیکس کی جو ادائیگی ہے وہ کرنا پڑے گی. اس میں ایک جو سلیب میں اس میں درمیان میں رہ گیا تھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 24 لاکھ سے لے کے 36 لاکھ تک جو بریکٹ میں افراد ہیں ان کے ذمہ 1,65,000 روپیہ پلس اس میں 24 لاکھ سے زائد جو رقم ہے اس پہ 22.5% آپ کو ٹیکس کی رقم ادا کرنا پڑے گی. اس میں ویورز جو ہمارے پاس لاسٹ سلیب ہے سال 2024 کے لیے 60 لاکھ روپے سے زائد والے افراد ہیں, یعنی کہ وہ تمام افراد جن کو 5 لاکھ روپیہ ماہانہ سے زائد ان کو سیلری ملتی ہے ان کے ذمے ٹیکس کے یہ 10,95,000 روپیہ فکس ٹیکس ہے اور 60 لاکھ سے زائد جو سیلری ہے اس کے اوپر ان کو 35% ان کو ٹیکس کی ادائیگی کرنا پڑے گی. نارملی یہ جتنے بھی آپ کو تنخواہیں جب دی جاتی ہیں سیلری دی جاتی ہے تو آپ کا جو امپلائر ہے جو آپ کے جو فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے آپ کی کمپنی کا یا آپ کے ادارے کا وہ ٹیکس ڈیڈکشن کر کے آپ کو تنخواہ دیتے ہیں. آپ نے ان سے ڈیڈکشن کا سرٹیفکیٹ لینا ہے, آپ نے اس کو ساتھ اٹیچ کرنا ہے اور جو ٹیکس کی رقم آپ نے دی ہے وہ آپ اس کو مینشن کریں گے تو یوں آپ اپنی سیلریڈ کلاس اپنی انکم ٹیکس کی ریٹرن فائل کر سکتے ہیں. لیکن اب اگر اس میں کمپلیکس سچویشن یہ ہے کہ اگر آپ کی کسی اور ذریعے سے آمدن ہے, کوئی آپ بزنس بھی سائڈ بزنس کر رہے ہیں یا آپ نے فکس ڈپازٹ کوئی بینک میں رکھوائے ہوئے ہیں یا آپ کوئی اور بھی جاب کر رہے ہیں یا آپ کو کوئی پینشن آ رہی ہے کسی اور جاب سے تو اور آپ کے کوئی ایسٹس بھی ہیں اور آپ کی فارن انکم بھی ہے تو اس میں ہم آپ کو سجیسٹ کریں گے کہ آپ اپنے ایک ٹیکس کنسلٹنٹ کے ذریعے اپنے انکم ٹیکس کی ریٹرن فائل کیجئے, کیونکہ اس میں یہ کہ اگر آپ کتنے بھی ایکسپرٹ کیوں نہ ہوں پھر بھی غلطی کا امکان کوئی نہ کوئی رہ جاتا ہے, کیونکہ آپ لا نہیں ہوتی ہے. انکم ٹیکس آرڈیننس واحد ایسا آرڈیننس ہے پاکستان میں جس میں سال میں ملٹیپل تعداد میں اس میں چینجز آتی ہیں اور اس میں جو بعض کا چینجز آپ کو یاد نہیں رہتی ہیں اور یوں اس میں پھر ٹیکس ریٹرن فائلنگ میں غلطی کا اس میں چانس بن جاتا ہے. تو ویوز یہ سیلیٹ کلاس کے لیے ہماری سال 2024 کی ہم نے ویڈیو آج کی ترتیب دی. امید ہے اس سے آپ کو رہنمائی ملی ہوگی. مزید اگر آپ کوئی رہنمائی اس میں چاہتے ہوں تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آپ ہم سے اپنا سوال کیجئے, ہم کوشش کریں گے ایز ارلی ایز پاسبل ہم آپ کو اس کا رپلائی فائل کریں. اور اگر آپ ہماری آن لائن واٹس ایپ کے ذریعے آپ ہماری زوم میٹنگ کے ذریعے ہم سے کنسلٹنسی لینا چاہتے ہیں تو اس صورت میں ہماری جو آفس پالیسی کے تحت جو ہماری کنسلٹنسی فیس ہے وہ آپ کو پے کرنا پڑے گی. اس کے بعد آپ ہماری آن لائن کنسلٹنسی بھی اویل کر سکتے ہیں. تو یہ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آپ جو ہم سے سوال پوچھتے ہیں وہ ہماری فری کنسلٹنسی ہے, تو ہم آپ کو انکریج کریں گے کہ آپ ہمارے ویڈیو کے کمنٹ
کمنٹ سیکشن میں ہمیں سوال بھیجیے. ہم آپ کو ایز ارلی ایز پاسبل ہم کوشش کرتے ہیں آپ اس کا رپلائی فائل کریں. اور جو سابقہ ویڈیوز میں بھی جو ہماری اس سبجیکٹ کے اوپر موجود ہیں اس میں بھی بہت سارے سوالات کے جواب ہیں, آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں. یقیناً آپ کو اس سے رہنمائی ملے گی. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو اپنے دوستوں کو بھی ضرور شیئر کیجیے, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے, تاکہ آنے والے دنوں میں جو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز ہیں انکم ٹیکس کے اوپر یا دیگر جو قوانین کے اوپر, تو اس کے بارے میں آپ بر وقت جو ہیں آگاہ ہو سکیں. تھینک یو سو مچ.